मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वलौ युआखिदुल्लाहु अन्नास बिज़ुल्मिहिम मा तरक अलैहा मिन दाब्बा। आपको मालूम है इससे पिछले वाले रुकू में शिर्क की कुछ अक़साम बयान की गई थी। उन किस्मों में से एक किस्म ये कि मुशरिकीन अल्लाह की तरफ बेटियों की निस्बत करते थे। फ़रिश्तों को बाज़ मुशरिकीन वो कहते थे कि ये फ़रिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, और इस तरह की और भी कि जो उन्होंने हलाल व हराम किए हुए थे मुख्तलिफ़ चीज़ों को। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला लोगों को उनके जुल्म की बिना पे पकड़ना शुरू कर दे, जुल्म चाहे अक़ीदे का हो या अमल का हो, अक़ीदे का जुल्म शिर्क है, जैसे कुरान में आता है इन्न शिर्का लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। और जुल्म के मफ़हूम में बदअमली भी दाखिल है। दुनिया में जितनी बुराइयां हो रही हैं, तो अल्लाह अगर लोगों को पकड़ ले, मा तरका अलैहा मिन दाब्बा, तो ज़मीन पर कोई चलने वाली जानदार चीज़ को ज़िंदा ना छोड़े। वलाकिन युअख़िरुहुम इला अजलिम मुसम्मा, लेकिन अल्लाह सबको मुअख़्ख़र कर रहा है, मोहलत दे रहा है एक मुतअय्यन वक्त तक के लिए। बार बार कुरान इस बात को दोहराता है। वजह उसकी है कि नाफरमान और मुशरिक लोग और इस्लाम से बगावत करने वाले लोग, अल्लाह के दीन को ना मानने वाले लोग, वो बार बार इस खुशफहमी में मुब्तला रहते हैं कि अगर हम बातिल पर हैं तो अजाब आता क्यों नहीं है, फ़ौरन हम तबाह बर्बाद क्यों नहीं हो जाते। तो कुरान में इस मज़मून का बहुत तकरार है कि भाई तुम्हारे जराइम ऐसे हैं कि अगर पकड़ने पर आ जाए ना अल्लाह ताला, तो पूरी ज़मीन को तबाह बर्बाद कर दे। जुर्म तुम्हारा कम नहीं है, लेकिन बात यह है कि कितना ही बड़ा जुर्म हो, अल्लाह ने एक टाइम रखा हुआ है ना। ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, अगर अल्लाह मार के ख़त्म ही कर देगा तो इम्तिहान कहाँ से होगा। तो इस खुशफहमी में ना रहो कि आखिरत में भी सज़ा नहीं मिलेगी। अल्लाह ने एक दिन रखा हुआ है, फ़इज़ा जाअ अजलुहुम, बस जब अजल आ जाएगी, मुद्दत आ जाएगी, ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, तो ना ये मुअख्खर हो सकेंगे ना ये मुक़द्दम हो सकेंगे। यानी उस साअत से एक घड़ी भी इनको ताख़ीर नहीं होगी कि साअत आ जाए और अल्लाह इनको मोहलत दे दे, और ना ऐसे होगा कि साअत से पहले अल्लाह इनको मार दे। तो ना मुक़द्दम होंगे ना मुअख्खर होंगे। वयजअलून लिल्लाहि मा यकरहून व तसिफु अलसिनतुहुमुल कज़िब, और ये लोग अल्लाह के लिए उस चीज़ को बनाते हैं, मा यकरहूना, जिस चीज़ को खुद ये नापसंद करते हैं। जैसे कि पिछले रुकू में आया था ना, अपने लिए बेटियां पसंद ही नहीं करते थे, तो उसकी निस्बत अल्लाह की तरफ कर रहे होते हैं। वतसिफु अलसिनतुहुमुल कज़िब, और इनकी ज़बानें झूठ बयान करती हैं। वो झूठ क्या है, अन्ना लहुमुल हुस्ना, कि इनके लिए अच्छा ठिकाना है। तो ये ज़बानें इनकी झूठ बोलती हैं, समझती है, दावा करते हैं कि अगर बिलफर्ज आखिरत हुई तो वहाँ भी हमें अच्छा ठिकाना मिलेगा, कि हमने कौन सा जुर्म कर लिया। ला जरमा अन्ना लहुमुन नार, इसमें कोई शक नहीं है कि इनके लिए आग है। व अन्नहुम मुफरतून, और ये लोग आग में पहल किए जाएंगे, क्योंकि शिर्क और कुफ्र का गुनाह सबसे ज़्यादा है। तो इसलिए वहाँ भी मुशरिक को सबसे पहले जहन्नम की आग में डाला जाएगा। तल्लाहि लक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिक, अल्लाह की कसम, हमने आपसे पहले भी बहुत सारी कौमों की तरफ पैगम्बरों को भेजा। फ़ज़य्यन लहुमुश शैतानु अअमालहुम, शैतान ने उनके अमाल को उनकी नज़रों में मुज़य्यन कर दिया। इसकी तफसीर कई बार बयान की जा चुकी है कि शैतान क्या करता है, बुराई पे लेबल अच्छाई का लगा देता है, अट्रैक्टिव बना देता है उसको। तो जो भी शैतान को राज़ी करता है, जुर्म करता है, वो भी दलाइल के अंबार लगा देता है। आज इसकी सुबह शाम हम इसका मुशाहिदा करते हैं। हर बुरी से बुरी चीज़ पर जो है ना, एक लेबल अच्छा लगा दिया जाता है और उसको खुशनुमा नारों से मुज़य्यन कर दिया जाता है, हालांकि वो होती बुराई है। औरत की आज़ादी के नाम पे आप देख सकते हैं। इसी तरह बच्चों को माँ बाप का बागी बनाया जा रहा है, और उसको ह्यूमन राइट्स के नाम पे, कि बच्चों की आज़ादी के नाम पे। औरत को शोहर का बागी बनाया जा रहा है, उसको विमेन राइट्स के नाम पे, कि औरत का हक़ है। तो मुलाजिम को अपने मालिक से बागी बनाया जा रहा है। हर तरफ से बगावत का एक माहौल पैदा किया जा रहा है, और इंसानों के रिलेशन आपस में कमज़ोर हो रहे हैं। लेबल
آزادی، لیبل آزادی۔ تو یہی مطلب ہے پچھلی امتوں میں بھی ایسے ہی ہوا کہ فَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، شیطان نے ان کے اعمال یعنی برے اعمال کو ان کے لیے مزین کر دیا۔ فَهُوَ وَلِيُّهُمُ الْيَوْمِ، پس آج بھی یہ ان کا ولی ہے، یعنی وہی شیطان جس نے پچھلی امتوں کو تباہ کیا آج بھی ان کا ولی یہی شیطان ہے، تو اسی طریقے سے ان کو تباہ کر رہا ہے جیسے پچھلی امتوں کو تباہ کیا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان سب کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اگلی آیت کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ جب شیطان ہر برے عمل کو مزین کر کے پیش کر رہا ہے تو ضرورت اس بات کی تھی کہ اللہ آسمانی وحی نازل کر کے خود لوگوں کو ایکسپلین کرے، ڈیفائن کرے کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے، کیونکہ اللہ سے زیادہ بات کسی کی درست نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے قرآن نے کہا کہ شیطان کی اتباع مت کرو، یا لوگ جس غلط کو صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کو غلط کہہ رہے ہیں، تو لوگوں کے پیچھے مت چلو، کیونکہ ہم نے جو قرآن نازل کیا ہے نا یہی مسئلہ حل کرنے کے لیے کیا ہے۔ وہ کیا مسئلہ ہے؟ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اور نہیں نازل کی ہم نے آپ پر کتاب، إِلَّا لِتُبَيِّنَ، مگر صرف اس لیے تاکہ آپ لوگوں کے سامنے کھول کھول کر بیان کر دیں، الَّذِي، ان چیزوں کو، اختلفوا فیہ، جن میں یہ اختلاف کر رہے ہیں، یعنی اس وقت اختلاف کر رہے ہیں یا قیامت تک اختلاف کریں گے، ہر چیز کو کھول کے بیان کر دیں۔ تو قرآن نے کھول کے بیان کر دیا۔ سب سے پہلی بات، وہ لوگ اختلاف کرتے تھے شرک کے مسئلے میں، قرآن نے، اور ان کے پاس اپنے اپنے دلائل تھے، قرآن نے بیان کر دیا کہ شرک اللہ کو پسند نہیں ہے۔ بہت سے لوگ زنا کو حلال سمجھتے ہیں، قرآن نے بیان کر دیا زنا اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ہومو سیکچولیٹی کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، قرآن نے بیان کر دیا اللہ کو یہ عمل پسند نہیں ہے۔ وراثت کے حکام ہیں، یعنی جو بھی ایسے احکام ہیں جس میں انسان ڈیبیٹ کر کے بحث مباحثہ کر سکتا تھا اور انسان کی زندگی کے لیے وہ انتہائی اہم تھے، تو قرآن نے ان کو ایکسپلین کر کے انسانوں کے لیے بحث کا راستہ بند کر دیا۔ اور یہ اللہ نے احسان اس لیے کیا کہ تاکہ شیطان کو موقع نہ مل جائے، کیونکہ شیطان بڑے بڑے لوگوں کی عقل کو اچکتا ہے جو غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کہہ کے معاشرے میں فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس لیے نازل کیا تاکہ جن چیزوں میں لوگوں کا اختلاف ہوگا نا، یعنی جو انسان کے لیے بہت بنیادی چیزیں ہیں، اس اختلاف کو قرآن بیان کر دے۔ وَہُدًى، اور یہ ہدایت ہے، اس میں صحیح گائیڈنس ملے گی، وَرَحْمَةً، اور اس میں رحمت بھی ہے، کیونکہ جب آپ کو سیدھا راستہ ملے گا آپ اس پہ چلیں گے تو اللہ کی بھی آپ پر رحمتیں اور برکتیں ہوں گی۔ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ، مگر یہ سب ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لانا چاہتے ہیں، جو ہٹ دھرم اور ضدی لوگ ہیں، جو چاہتے ہی نہیں ہیں کہ ہمیں حق ملے تو ہم اس کو فالو کریں گے، ان کو اس قرآن سے بھی کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ وَاللَّهُ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ نحل میں زیادہ تر اللہ نے اپنی نعمتوں کو بیان کیا ہے۔ نحل بھی شہد کی مکھی کو کہتے ہیں نا، تو وہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ تو سورہ نحل کا جو زیادہ مضمون ہے وہ اللہ کی نعمتوں کے گرد گھومتا ہے، درمیان میں بار بار توحید کی اہمیت اور شرک کی نفی اور برائی کی مذمت بیان ہوگی، تو اللہ دوبارہ پھر اسی مضمون کی طرف آ رہے ہیں۔ وَاللَّهُ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، پھر اس نے اس پانی کے ذریعے زمین کو زندہ کیا اس زمین کے مردہ ہونے کے بعد۔ دیکھیں یہ دنیا میں سب سے عجیب کام جس پہ یعنی سائنسدان بھی حیران ہیں اور اب تک اس کو ڈیفائن نہیں کیا جا سکا، وہ کیا ہے، مردہ میں حیات کیسے پڑتی ہے۔ یہ تو ہم چیزوں کو دیکھ رہے ہیں نا تو ایمان لے آتے ہیں، لیکن کوئی بنجر زمین ہو، ہم نے اس میں کبھی درخت یا پودا اگتا ہوا نہ دیکھا ہو، اور اس کے بارے میں کوئی یہ کہے کہ اس میں پانی برسے گا اور لہلہاتی فصلیں اگیں گی، گندم اگے گا، خربوزے اگیں گے، انار اگے گا، تو دنیا میں کوئی بھی اس بات کو نہیں مانتا، وہ کہتا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم اس لیے مان رہے ہیں کہ ہم صبح شام یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو اللہ اس منظر کو قرآن میں بار بار بیان کرتا ہے کہ یہ خدا کے ہونے کی دلیل ہے کہ اس نے زمین میں اس طرح کے سافٹ ویئر انسٹال کر دیے ہیں، ایسا سسٹم زمین کے اندر بنا دیا ہے کہ صرف پانی برسنے کی دیر ہوتی ہے اور کیسی لہلہاتی فصلیں اس سے اور کیسے خوش ذائقہ پھل اس کے اندر سے پیدا ہوتے ہیں۔ تو واللہ انزل من السماء ماء، اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، پھر اس نے اس پانی کے ذریعے زمین کو زندہ کیا اس زمین کے مردہ ہونے کے بعد۔ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً، بے شک اس بات میں بڑی نشانی ہے، لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ، ان لوگوں کے لیے جو سننا چاہتے ہیں۔
جو چاہتے ہیں کہ ہم حق کو سنیں تو اس کو فالو کریں گے، جو چاہتے ہیں تو ان لوگوں کے لیے صرف اس زمین میں ہی بہت بڑی نشانی ہے کہ یہ زمین خود نہیں بن سکتی، یہ نظام خود بخود وجود میں نہیں آ سکتا، اور جس نے یہ نظام بنایا ہے وہ انسان پر بہت مہربان ہے۔ یہ تمام چیزوں کی نشانیاں اس عمل میں موجود ہیں۔